बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज ज़रा गले में थोड़ी ख़राश है, थोड़ी आवाज़ हो सकता है आपको ज़रा मुश्किल समझ आए, खैर कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात दोस्तों ये है कि मैंने आज लिखा है तरक्की के राज। अब ये तरक्की के राज क्यों लिखा है, ये तो एस्ट्रोलॉजी है, बयान करना मैं बड़ा ज़रूरी समझता हूँ। देखें, मैं एक इंसान हूँ, फ़र्द वाहिद हूँ, मुझे मेरे उस्ताद ने इल्म सिखाया, फिर मैंने अपनी डेटा कलेक्शन की। पहला ज़ायचा मैंने जो बनाया अपनी ज़िंदगी में 18 अगस्त 1997 को पहला ज़ायचा बनाया। अब मुझे उस वक्त से जो चीज़ें मैं ढूंढता रहा, कामयाबी का रास्ता, जो चीज़ें मैंने तलाश की, अब मैंने बयान करनी शुरू की। अब जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जो वाकई स्टूडेंट हैं, कुछ हैं जो मतलब और तरह के हैं, मुझे पता है वो कौन कौन हैं, उनके कमेंट से पता चल जाते हैं। और यहाँ मैं ये बताता चलूँ, अगर आप अपने उस्ताद की इज़्ज़त नहीं करते, पढ़ते रहें सारी उम्र किताबें, इल्म नहीं आएगा। इस दुनिया में मैं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के साथ बैठता रहा, 3 चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मेरे दोस्त रहे, बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स, लातदाद लोग दोस्त हैं अभी भी। मैंने सिर्फ एक चीज़ देखी है, और मैं हमेशा अपनी वालदा को कहता हूँ, सारी तुम आपकी दुआएं हैं, और मेरे उस्ताद ने जो मुझे इल्म सिखाया वो मुझे यहाँ तक ले गया। और मैंने जो रिसर्च की, अब मैं वो बयान करता रहूँगा। आप बतौर टीम मेरे साथ चलेंगे, तो शागिर्द रहें। कुछ लोग उस्ताद बनने की कोशिश करते हैं, बन जाए उस्ताद, बड़ी अच्छी बात है, मगर थोड़ा वक्त लगेगा, अभी बेटा बहुत दूर है। खैर, तो सॉरी तरक्की का जो राज है वो एक ग्रुप में है। मैं जो अपना इल्म बयान करूंगा, पता नहीं कब इस दुनिया से जाने का वक्त आ जाना है, अल्लाह के पास जाना है सबने, लेकिन मेरा ये इल्म यहाँ रहेगा। मेरे तालब इल्म मेरे से भी इंशाल्लाह आगे जाएंगे, क्योंकि मुझे किसी से कोई लालच नहीं है। मेरे उस्ताद को मुझसे कोई लालच नहीं था, जिन्होंने मुझे इल्म सिखाया। वासिफ बनी जैसे मतलब इस बर-ए-आज़म एशिया के सबसे ज़्यादा इल्म जानने वाले बंदे ने मुझे इल्म सिखाया, तो उन्हें मुझसे कोई लालच नहीं है। वो तो मैं आज 15 दिन हो गए हैं उन्हें अर्ज़ किया हुआ कि सर मैं मिलना चाहता हूँ, उनका जवाब ही नहीं आया। वो कहते हैं बताता हूँ कब आना है। सिर्फ ये मेरी कई सालों बाद उनसे बात हुई, इतने मसरूफ़ आदमी। तो मैं ये इल्म आपको पढ़ा रहा हूँ, आपने मेरे से आगे जाना है। तो आज दोस्तों 28 समझिए 28 फरवरी है, 2025 है। इस टाइम हुआ है 10:35 AM, 10:35 AM। और क्योंकि भी जैसे मैंने आपको बताया था कि आज हो जाएगा 10 घंटे और 28 मिनट। अब हमने यहाँ से आधा घंटा नफ़ी किया, 8 और 5 13, और 2 और 1 3, 0 और ये 2, तो ये टाइम आया 20 घंटे और 33 मिनट। 20 घंटे और 33 मिनट का मतलब ये है, मुझे ज़बानी याद है, उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, तो बुर्ज जो सौर है वो तलू हो चुका है, तो हमने लिखा बुर्ज सौर। ये बुर्ज सौर हमारा ताले बुर्ज हुआ, याद रखिएगा। ताले का मतलब ये है तो पर्सनल, ज़ाती। अब ये ज़ाती मतलब है जो साइल आपके पास आया, वो बुर्ज सौर, इसके बारे में मुंतही हुआ कि आपने इस बंदे को जब वाच करना है, बुर्ज सौर के हवाले से करना है। बंदा कैसा है? बंदा मेहनती है, ओके, बंदा मेहनती है, लिहाजा साबित बुर्ज है, चीज़ें देर से होंगी। लिहाजा हम आज जायचा बनाना शुरू किया। सौर से हम गए जोधा में, जोधा के बाद सुल्तान, असद। अब ये हमने आज की तकवीम देखी, बाकी हमने सितारे लिख दिए, जायचा मुकम्मल हो गया। साहिल ने कहा कि वो अपने एक दोस्त से मिलने जा रहे हैं अंदरून मुल्क। आप पहले पूछेंगे कहाँ मिलने जा रहे हैं? शहर के अंदर, मतलब मुल्क के अंदर जो छोटे सफ़र हैं उसका आप ज़रूर पूछेंगे। तो जायचे में बुर्ज सौर का हकम सितारा ज़ोहरा यहाँ बुर्ज अमल में बैठा हुआ है, और
یہ جو تیسرا گھر کا حاکم ہے وہ چاند یہاں پہ خانہ امید میں براجمان ہے اور زحل کے ہمراہ ہے. تو ہم نے کہا جی کہ آپ کے دوست سے ملاقات ہو جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ 10ویں خانے کا مالک اور تالے کا مالک ان کو ہم نے پڑھنا ہے, چاند کو اس میں شامل کرنا ہے. چاند جو ہے آلریڈی بیٹھا ہوا ہے اپنا زحل کے ساتھ ہی, تو اور 10ویں کا کیونکہ حاکم جو ملاقات سے تعلق رکھتا ہے اس کا حاکم تالے کو ناظر ہے. تالے کا حاکم گو یہاں ہے لیکن چاند کیونکہ ساتھ ناظر ہے تو ہم کہیں گے کہ اس کی ملاقات ہو جائے گی. چاند بھی تالے کو ناظر ہے, زحل بھی تالے کو ناظر ہے, تو یہ ہم کہیں گے کہ ملاقات ہو جائے گی. اب ہم ایک اور سائل آیا, اب وہ فرض کیجئے, یہ تو آپ کو ایک سمجھا دیا, ایک مثال دے دی. ایک سائل خاتون آئی, خاتون نے آ کہا جی میں بیمار ہوں. آپ نے کیلکولیشن کی برج کی طرح, تالے برج معلوم کیا تو برج سور منتہی ہوا. اب اس کی بیماری کا خانہ ہوا برج میزان, اور اس کا میزان کا حاکم ستارہ زہرہ زائچے کے 12ویں خانے میں بیٹھا ہوا ہے. اب زائچے کے 12ویں خانے میں نے آپ سے عرض کی تھا ستارہ کمزور ہو جائے گا. تو یہ جو حصہ ہے کمر سے پیٹ کے نچلے لوور ابڈامن سے اور ریپروڈکٹیو آرگن سے بھی تعلق رکھتا ہے زہرہ. اب اس کو اصل میں جو سمٹمز ہیں وہ گائنی کی ہیں اس خاتون کو, اور اس کی سمٹمز اپیئر کہاں ہو رہی ہیں؟ سر میں. آپ سے پوچھیں گے اس میں سر میں درد ہے, گئی مجھے سر میں درد ہے, آپ کہیں گے آپ کو یا کڈنی میں پرابلم ہے یا گائنی کی سمٹمز ہیں, اس کی وجہ سے آپ بیمار ہیں. سر میں درد وجہ صرف یہ ہے کہ آپ کا پرابلم یہاں پہ ہے جو باڈی میں پھیل رہا ہے. جب میں اور دلیلیں آپ کو دوں گا یہاں پہ تو آپ کو اور باتیں بہت ساری سمجھ آئیں گی. اب اسی طرح ہم اس زائچے کو لے کے پڑھ سکتے ہیں. دیکھیے اس وقت آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ کرنٹلی آپ نے حالات پہ نظر رکھنی ہے, کیونکہ برج حوت میں شمس, قمر, عطارد, زحل, نیپچون اور راس بیٹھے ہوئے. 1 2 3 4 5 6 ستارے یہاں کٹھے ہیں. اب 6 ستاروں کا جو کران ہے یہ بہت اہمیت رکھتا ہے اور یہ دنیا میں اب تبدیلیاں لائے گا. اور کیونکہ برج حوت جو ہے آپ کو پتا ہے زوجستان برج ہے, زوج مانے ہوتا ہے 2, تو وہ لوگ جہاں پہ دریا میں بھی رہتے ہیں جیسے افریقہ وغیرہ ہے اور ساحل پہ بھی رہتے ہیں, وہاں پہ بھی تبدیلیاں ہیں. یہ یاد رکھیے گا میری بات آپ, کیونکہ ستارے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں. یہ پانی کی بات کر رہے ہیں, 2 جگہ کی بات کر رہے ہیں, پانی اور خشکی کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ نصف یہ میں نے عرض کیا تھا کہ جو منقلب برج ہے, جو زوجستان برج ہے, یہ نصف منقلب ہے اور نصف ثابت ہے. لہٰذا ہم جو بات کریں گے وہ 2 کریں گے, ایک بات نہیں کر سکتے. لہٰذا زائچے میں آج کل کے موسم کو, جو بارشیں ہو رہی ہیں اس کو مد نظر رکھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ یاد رکھیں کہ اب کیا تبدیلیاں کہاں آئیں گی. جب آپ یہ ڈیٹا کلیکشن پاس رکھیں گے تو آپ کو اس سے اور فائدہ ہوگا. اس طرح زائچے کو یاد رکھیں, زائچہ آپ کا کیا ہے, قاعدہ کلیہ کیا ہے, آپ کہاں کھڑے ہیں. اور میں یہاں ایک بات اور بتاتا چلوں کہ برج سور میں وہ بندہ آیا جو سائل آپ کے پاس آیا یا ختم. زائچے کا جو 7واں خانہ ہے, آسٹرالوجر خود وقتی زائچے میں یہاں بیٹھا ہوتا ہے, یہاں بیٹھا ہوتا ہے. اور اگر آسٹرالوجر قابل ہے تو وہ اس کی اپنے بارے میں رائے بھی سمجھ جائے گا کہ رائے کیا ہے. اب میں وہ بھی سمجھاتا ہوں کیسے. دیکھیے آسٹرالوجر کے پاس ایک خاتون آئی, اس کا زائچہ جو ہے, اس کا ذاتی ستارہ زائچے کے 12ویں خانے میں ہے, وہ بیمار ہے. اب آسٹرالوجر کا جو زائچہ ہے وہ برج اکرم سے شروع ہوا, مریخ اپنے حبوط کے برج میں ہے, لیکن عطارد, چاند اور یہ سب اس کو ناظر ہے. تو اس کو کچھ باتوں کا یقین آئے گا, کچھ کا وقت آنے کے ساتھ آئے گا ضرور. یہ آسٹرالوجی میں جب آسٹرالوجر بیٹھا ہوتا ہے اس کو سامنے والے بندے کی ریڈنگ آ رہی ہوتی ہے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں. لوگ غلط فہمی کہ ہمیں نہیں پتا, ہم نہ بتائیں ٹھیک ہے, ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہم کسی کا راز کیوں فاش کریں. لیکن آسٹرالوجر جو جانتا ہے اس کی توقع اور اس کی سمجھ سے بھی زیادہ گہری باتیں جانتا ہے. تو لگے رہیں, پڑھتے رہیں. اب ہم یہ لیکچر سمجھ آئے گا, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کمنٹس زیادہ کریں
اور آپ کو لوگ جو پہلا بندہ کمنٹ کرے وہ اپنا سوال کر دے کہ ڈاکٹر صاحب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، تو ہم اگلا جو نیکسٹ جب بھی ہم لیکچر ریکارڈ کریں گے تو ہم اس کو بنائیں گے اگلے، کیونکہ 2 دن شاید میں لاہور رہوں تو یہاں نہیں ہوں گا، تو بہرحال میں لیکچر ریکارڈ کرا کے جا رہا ہوں.